Aaena-e Hind Hazrat Shaikh Sirajuddin Usman Akhi Chisti Nizami Rahmatullahi Ta'ala Ali Deen e Haq ke nayar e taba Rushd o Hidayat ke aftab the 7vi sadi Hijri ke aakhir mein Subah Bengal ke shahar Lakhnauti mein paida hue ye shahar e Lakhnauti ab Gaur ke naam se maruf o mashhoor hai آپ نے حصول علم ظاہری و طلب سلوک کے لیے دہلی کا سفر کیا اس وقت دہلی میں مملکت روحانیہ کے شہنشاہ عارف باللہ فنا فی رسول اللہ سلطان المشائخ خواجہ نظام الدین محمد البخاری بدایونی رحمت اللہ تعالیٰ علی کی خانقاہ علوم و فنون اور سلوک و معرفت کا مرکز تھی آپ نے اسی خانقاہ عالیہ میں داخلہ لیا لیکن شیخ کی خدمت میں اس قدر مصروف ہوئے کہ ظاہری تعلیم حاصل کرنے کا موقع نہیں ملا حضرت شیخ فخر الدین زورادی نے 6 مہینے میں علوم و معرف کا ایسا جام پلایا کہ سلطان المشائخ نے اپنے چہیتے مرید و خلیفہ کو اپنی حیات ہی میں آئینہ ہند کا خطاب مرحمت فرمایا آپ کی علمی و روحانی شخصیت سے متاثر ہو کر مخدوم العالم شیخ علاؤالحق پنڈوی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے آپ ہی سے بیعت و خلافت حاصل کی آپ کا وصال سن 758 ہجری میں ہوا مزار پرانوار پیران پیر سعد اللہ پور ضلع مالدہ میں مرجع خلائق ہے Madina dur hai